फैक्ट्रियों में ये करंट ऑल्टरनेटिंग करंट या एसी होता है। आज के लेक्चर का उन्वान है ऑल्टरनेटिंग करंट एंड ऑल्टरनेटिंग करंट सर्किट्स। ऑल्टरनेटिंग करंट हमारे लिए बहुत ज्यादा मुफीद इस वास्ते है कि इसको हम बहुत आसानी से प्रोड्यूस कर सकते हैं, और अगरचे आज के लेक्चर में मैं तकरीबन सारा वक्त साइन वेव्स और कोसाइन वेव्स के ऊपर लगाऊंगा, लेकिन ऑल्टरनेटिंग करंट से मुराद सिर्फ ये कि वो करंट है जो पहले एक सिम्त में जाता है और फिर दूसरी सिम्त में, और ये ऑसिलेट या ऑल्टरनेट करता रहता है। तो अगर आप किसी एक इलेक्ट्रॉन को देखें किसी तार के अंदर, तो वो कभी यूं जाता है और कभी यूं जाता है, और औसतन ऑन दी एवरेज वो एक ही जगह पर ठहरता है। फिर भी इस हरकत की वजह से, इस ऑसिलेशन की वजह से हम मुख्तलिफ काम ले सकते हैं बिजली से। तो सबसे पहले ये बात आती है कि एसी किस तरह से प्रोड्यूस किया जा सकता है। पिछले लेक्चर में मैंने फैराडेज लॉ ऑफ इंडक्शन की बात की थी, जिसके बकौल अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड या ये कहिए कि कोई मैग्नेटिक फ्लक्स तब्दील होता जाए तो उसके नतीजे में एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स पैदा होती है जिसको ईएमएफ कहते हैं, और ईएमएफ इज इक्वल टू माइनस द रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स। इस उसूल को इस्तेमाल करते हुए दुनिया के सारे जनरेटर्स एसी या कोई भी करंट प्रोड्यूस करते हैं, हाँ वो तरबेला का बड़ा जनरेटर हो या छोटी सी इलेक्ट्रिक मोटर या एक ऐसा जनरेटर जो आपके साइकिल के साथ लगा हुआ हो जिसको डायनामो कहते हैं। इन सब का बुनियादी उसूल यह है कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इज इंड्यूस्ड बाय चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड्स, मैग्नेटिक फ्लक्स। चलिए इसका हम हिसाब लगाते हैं कि अगर एक कॉइल किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घूमे तो उससे कितना इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स प्रोड्यूस होता। इधर आप देख रहे हैं कि दो मैग्नेट्स के दरमियान एक कॉइल घूम रहा है। इस कॉइल की लंबाई L है और विड्थ A है। यहां पर EMF सिर्फ BC और DA के हिस्सों में पैदा होता। ये दोनों हिस्से बराबर हैं लंबाई में और इनमें बराबर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी पैदा होता। क्योंकि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स रेट ऑफ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स है, इस वास्ते द इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इन BC और DA इज B into L into the perpendicular velocity। यहां परपेंडिकुलर से मुराद परपेंडिकुलर टू द प्लेन। चुनाचे जो टोटल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बनती है दैट इज 2BLV साइन थीटा, और यहां पर आप देख सकते हैं कि साइन थीटा डिफाइंड है विथ रिस्पेक्ट टू द मैग्नेटिक फील्ड। ये लूप अगर एक मुस्तकिल स्पीड के साथ घूमता जाए, यानी कि एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा के साथ घूमता जाए, तो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इज E विच इज इक्वल टू 2 इंटू B इंटू L इंटू A ओवर 2 ओमेगा साइन ओमेगा टी। और ये A ओवर 2 ओमेगा इस वास्ते आता है कि V which is the velocity at the tips is equal to A into omega divided by 2। याद रहे कि A over 2 तो इसका हाफ विड्थ है। यहां पर आप ये देख रहे हैं कि साइन ओमेगा टी आता है, गोया कि एक साइन वेव प्रोड्यूस होती है इस घूमने के नतीजे में, और ये वजह है कि ऑल्टरनेटिंग करंट प्रोड्यूस करना इतना आसान है। तो सिर्फ अगर एक कॉइल हो दो मैग्नेट्स के दरमियान, इससे लाजमन एसी पैदा होता। अब चलिए हम एसी को बेहतर तौर पर समझना चाहेंगे। पहली बात तो यह है कि अगर करंट इस तरफ फ्लो होता है तो उतने ही वक्त के लिए इस तरफ भी फ्लो होता है। चुनाचे जो एवरेज वैल्यू है करंट की या वोल्टेज की दैट इज 0। यहां देखें मैंने इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को लिखा है एज E इक्वल्स E मैक्सिमम इंटू साइन ओमेगा टी। जितना वक्त ये पॉजिटिव रहता है उतना ही वक्त ये नेगेटिव भी रहता है।
چنانچہ اس ای ایم ایف کی ایوریج ویلیو 0 ہے. لیکن اگر ایوریج 0 ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بجلی نہیں ہے، کہ کرنٹ نہیں فلو ہوتا. اگر آپ اس کا اسکوائر لیں، اور اسکوائر کیوں لیا جائے؟ یاد رہے کہ پاور از پروپورشنل ٹو وی اسکوائر ڈیوائڈیڈ بائی آر. گویا کہ جو الیکٹروموٹیو فورس ہے اس کو آپ اسکوائر کرتے ہیں اور پھر ریزسٹنس سے ڈیوائڈ کرتے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ ایک ریزسٹر کو کوئی فرق نہیں پڑتا آیا کہ کرنٹ اس طرف جا رہا ہو یا اس طرف، اس میں ڈسیپیشن، اس میں پاور اسی طرح سے خرچ ہوتا ہے. اب ایک اور بات کہ ہم اے سی کو کس طرح سے میجر کر سکتے ہیں اور کس طرح سے دیکھ سکتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ڈی سی کے لیے تو آپ ایک عام میٹر استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ اس کی سوئی ایک ہی جگہ آ کے ٹھہر جاتی ہے. لیکن اگر آپ اے سی دیکھنا چاہیں تو اس سوئی کو کتنی دفعہ آگے پیچھے جانا پڑے گا ہر سیکنڈ میں. جو ہماری عام بجلی ہے گھروں کی، ان تاروں میں اس میں 50 دفعہ ایک سیکنڈ میں بجلی اس طرف اور پھر اس طرف جاتی ہے. تو ظاہر ہے کہ کوئی میٹر 50 دفعہ تو ایک سیکنڈ میں آگے پیچھے نہیں جا سکتا. لہذا اے سی کو دیکھنے کے واسطے ہم آسیلوسکوپ استعمال کرتے ہیں. تو اس وقت میں نے اس کے اوپر ایک اے سی سگنل آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے، اور اے سی سگنل کی پہچان 2 لحاظ سے ہوتی ہے. ایک یہ کہ اس کا ایمپلیٹیوڈ کتنا ہے، گویا کہ جو میکسیمم وولٹیج یا میکسیمم کرنٹ ہے اس کی مقدار کتنی ہے، اور دوسرے یہ کہ یہ کتنی تیزی کے ساتھ اوپر اور نیچے جاتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں اس کی فریکوینسی کتنی ہے، ایک سیکنڈ کے اندر یہ کتنی دفعہ سائیکلز مکمل کرتا ہے. اس وقت میں نے ایک خاص ایمپلیٹیوڈ یا سائز رکھا ہوا ہے. اب میں اس کو بڑھا سکتا ہوں. تو یہ ایک سگنل جنریٹر ہے جس کے اوپر میں نے اپنا ہاتھ رکھا ہوا ہے، اور سگنل جنریٹر سے اے سی وولٹیج پیدا ہوتی ہے اور وہ وولٹیج اس آسیلوسکوپ میں جا رہی ہے. اب میں اس کے ایمپلیٹیوڈ کو کم کر سکتا ہوں، اور کم کر رہا ہوں پھر بڑھا رہا ہوں. اب میں اس کی فریکوینسی تبدیل کروں گا. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ فریکوینسی بڑھ گئی. گویا کہ ایک سیکنڈ کے اندر اب زیادہ مرتبہ یہ اوپر اور نیچے جائے گا، یا دوسرے لفظوں میں ایک سیکنڈ میں زیادہ سائیکلز مکمل ہوں گی. اب میں فریکوینسی کو کم کروں گا تو یہ کم ہوتا جا رہا، اور اس طرح سے ہم ڈائریکٹلی اے سی کو آسیلوسکوپ کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. اے سی کرنٹس یا وولٹیجز کی پیمائش ہم یا تو ان کے میکسیمم سے کر سکتے ہیں، میکسیمم کرنٹ یا میکسیمم وولٹیج، یا ایک اور کوانٹٹی ہے جس کو روٹ مین اسکوائر یا آر ایم ایس کہا جاتا ہے. اب میں اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ کو بتانا چاہوں گا. آر ایم ایس میں ہم پہلے کرنٹ یا وولٹیج کو اسکوائر کرتے ہیں، اس کے بعد اس کا ایوریج لیتے ہیں، اور جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اس کا ایوریج 0 نہیں ہوگا، اس واسطے کہ جب بھی آپ کسی کوانٹٹی کو اسکوائر کرتے ہیں تو وہ پھر پازیٹیو ہو جاتی ہے. یہاں دیکھیں کہ ہم ایوریج آف سائن اسکوائرڈ اومیگا ٹی نکالنا چاہتے ہیں، جس کو میں نے ڈیفائن کیا ہے ایز 1/the time period انٹیگرل 0 to t dt سائن اسکوائرڈ اومیگا ٹی. یہ ایک ڈیفینیشن ہے، اور ڈیفینیشن بہت معقول ہے اس واسطے کہ ایک آسیلیٹری فنکشن ہے سائن اومیگا ٹی. میں یہی چیز کوسائن کے لیے کر سکتا ہوں، اور کوسائن کے لیے بھی بالکل یہی آنسر آئے گا. تو سائن کو میں نے اسکوائر کیا ہے اور پھر اس کو ٹائم پیریڈ کے ساتھ ڈیوائڈ کیا ہے اور انٹیگریٹ کیا ہے 0 سے t تک. t از دا ٹائم پیریڈ. یہاں اومیگا اور کیپٹل ٹی کا ریلیشن بنتا ہے اومیگا از 2 پائی ڈیوائڈیڈ بائی ٹی. اب چلیے ہم اس انٹیگرل کو حل کرتے ہیں، لیکن یہ بہت آسان انٹیگرل ہے اس واسطے کہ سائن اسکوائرڈ اومیگا ٹی کو آپ لکھ سکتے